बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट। जी जनाब, तमाम स्टूडेंट को स्पेस जी के अकेडमी में खुश आमदीद कहते हैं। आज की जो हमारी पोस्ट है वो है जनाब ये नई नौकरियां गुड्स इवेल्युएटर क्या है, इसके ऊपर कौन से बंदे अप्लाई कर सकते हैं, एज लिमिट क्या है, ये नौकरियां परमानेंट है, सैलरी कितनी होगी, अपॉइंटमेंट आपकी कहाँ पे होगी, काम क्या होगा, इसके ऊपर बात करेंगे। वीडियो लाइक कर लें, चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लिया करें क्योंकि आपको इससे बहुत ज़्यादा फायदा होगा। और उसकी फीस जो 5,000 है, ये जनाब जो 5,000 फीस है, ये 5,000 क्यों रखी गई है, इसके पीछे क्या मतलब है, इशू है, इस पूरी बात करेंगे जनाब। सबसे पहले जनाब हम बात करेंगे फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू, पाकिस्तान का सबसे बड़ा इदारा है जनाब फेडरल का, जो टैक्स कलेक्ट करता है लोगों से। ठीक है। अब आईएमएफ की डिमांड है कि भाई आप अपना सिस्टम जो है ना मतलब प्रॉपर ऑनलाइन करें, हर चीज को प्रॉपर एडजस्ट करें। तो इसके लिए गवर्नमेंट ने प्रॉपर जो है सिस्टम को ऑनलाइन करने के लिए मुख्तलिफ जो है आपको पता है कि वो इस्तेमाल किए जा रहे हैं। तो इसलिए ये भी एक उसका पार्ट है। एक सिस्टम है जनाब EPER। ठीक है, इवेल्यूशन इलेक्ट्रॉनिक प्रोग्राम इवेल्यूशन सिस्टम। ठीक है, EPER, उसके थ्रू जो है ये सिस्टम बनाया जाएगा जनाब। और ये जो जॉब है गुड्स इवेल्युएटर का काम क्या है, गुड्स इवेल्युएटर का मेन जो वर्क होता है ना, फॉर एग्जाम्पल एक चीज इंपोर्ट होके आ रही है पाकिस्तान के अंदर, ठीक है, उसके ऊपर टैक्स लगा हुआ है, चीज है 2 लाख रुपए की, टैक्स लगा हुआ है सिर्फ 1,000 रुपया। तो ये गुड्स इवेल्युएटर उसको चेक करेंगे कि जनाब इसका टैक्स कम तो नहीं लगा हुआ, टैक्स ज्यादा लगना था, कम क्यों लगाया गया। ये फिर खुद उसके ऊपर मुआवजा करेंगे, उसके ऊपर जांच पड़ताल करेंगे और नए सिरे से दोबारा टैक्स लगेगा। उसको कहेंगे जनाब देखो, आपकी अगर 2 लाख की वैल्यू है तो टैक्स आपका 5,000 बनता है या 6,000 बनता है, आपने 1,000 कैसे बनवा दिया। ठीक है, तो आपको पता है यहाँ जुगाड़ तो बहुत चलते हैं। टैक्स की जनाब प्राइस बनती है जी 6,000 रुपए, जी 1,000 आप रखें, 1,000 टैक्स लगाएं, बस अल्लाह खैर चला। तो लिहाजा ये जो जुगाड़ होते हैं ना, ये गवर्नमेंट अब खत्म करती जा रही है और ये सारी चीजें खत्म, और अब प्रॉपर एक सिस्टम बनेगा और प्रॉपर जनाब एक जो है वो बनाएंगे। अब ये जो गुड्स इवेल्युएटर होंगे, ये इंपोर्ट एक्सपोर्ट तमाम वो चीजों जिनके ऊपर टैक्स लगता है उनकी ये जांच पड़ताल करेंगे और असल जो टैक्स बनेगा वो लगेगा। ये 280 जो है ओरिजिनल जॉब है, ये ओरिजिनल नौकरियां हैं। और ये ओरिजिनल नौकरियां जो है ये जनाब IBA इंस्टीट्यूट ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन कराची के थ्रू आ रही हैं। इसी वजह से ये IBA ही इसका ऑनलाइन टेस्ट लेगा। और IBA जनाब जो टेस्ट लेगा, याद रखिएगा, ये टेस्ट 3-5 बड़े शहरों में होगा, कराची में होगा, लाहौर में होगा, क्वेटा में होगा, पेशावर में होगा और इस्लामाबाद में होगा। अब कराची वालों का जो कैंपस है वो ना तो लाहौर है, ना क्वेटा है, ना पेशावर है, ना इस्लामाबाद है, सिर्फ कराची में है। अब ये सारा अमला यहाँ से इधर आएगा। तो उन्होंने तमाम अपने अखराजात को देखते हुए, सारी चीजों को देखते हुए, रिजल्ट को देखते हुए, अपने सफर को देखते हुए ये फीस रखी है 5,000 रुपए। फिर अगर फीस होती है जनाब बहुत कम, तो बहुत ज्यादा लोग अप्लाई करते हैं। ये भी एक रीजन हो सकती है कि फीस ज्यादा रखने से सिर्फ डिजर्विंग स्टूडेंट ही अप्लाई करें, लेकिन ये कोई मेरे ख्याल में मंतक नहीं है जनाब। फीस इतने ज्यादा रखना स्टूडेंट के लिए ज्यादती है। मैं इसकी जनाब जितनी हो सकती है मैं कह सकता हूँ कि जनाब उसकी वो करनी चाहिए। एक गरीब बंदा जिसके पास 5,000 है, उसकी नौकरी क्यों करनी है। 5,000 एक सीट पे अप्लाई करने के लिए है, नौकरी का कोई पता नहीं लगती है या नहीं लगती, लेकिन 5,000 आपने टेस्ट फीस नहीं है। तो ये मैं समझता हूँ कि गवर्नमेंट को चाहिए चलो FAE कितना 2,000 ही कर दे चलो। तो बर ये फीस नौकरी ओरिजिनल है, 2 जून तक आप अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने का तरीका कार भी मैं आपको बताता हूँ। और ये जनाब नौकरियां परमानेंट है, परमानेंट नहीं है, ये कंट्रैक्ट बेस है और ये हर साल कंट्रैक्ट आपको बढ़ेगा। आपका जो कंट्रैक्ट जो है, और ये 30 साल से ऊपर एक दिन भी आपकी एज है तो आप अप्लाई नहीं कर सकेंगे। और जिस बंदे की मतलब है कि वो परफॉर्मेंस अच्छी होगी उसका ही कंट्रैक्ट बढ़ेगा, परमानेंट होने का कोई चांस नहीं है। और इसमें सैलरी जो है ना, सैलरी अच्छी है, सैलरी इसकी तकरीबन 1,70,000 के करीब होगी, 1,70,000 के करीब होगी। सैलरी अच्छी है तो आपको अप्लाई करना चाहिए क्योंकि अच्छी जॉब है, FBR की है। आपको अपॉइंट जो है आपके अपने डिस्ट्रिक्ट में किया जाएगा, कस्टम ड्यूटी, एक्साइज ड्यूटी, इंपोर्ट एक्सपोर्ट जहाँ पे चीजें होती हैं, यानी आपने जो जितनी भी जिनकी चीजों के ऊपर टैक्स लगता है उनको इवेल्युएट करना है, बस आप काम ही होगा। अब इसमें उन्होंने डिग्रियां तकरीबन सारी लिख दी हैं, सारी की सारी डिग्री, यानी इसका मतलब ये है कि तमाम इसमें कोई ऐसा सब्जेक्ट नहीं बच गया जो बंदा अप्लाई नहीं कर सकता। तो इसमें तमाम वो लोग जो इसके साथ मुंसलिक हैं, खैर जैसे इस्लामियात जिसने किया हुआ है या एम उर्दू है,
وہ بندے شاید اپلائی نہیں کر سکتے، ان کا مینشن نہیں کیا گیا. باقی تقریباً آلموسٹ جو ہے سارے بندے اپلائی کر سکتے ہیں. تو اس کے اندر جناب اپلائی کریں، یہ جو سبجیکٹ مینشن ہے یہ سارے بندے اپلائی کر سکتے ہیں. اس میں فار ایگزامپل ایک بندے نے بینکنگ اکاؤنٹنگ اکنامکس پڑھی ہوئی ہے لیکن یہاں سول انجینئرنگ مانگی ہوئی، انہوں نے یہ مینشن کیا ہے بھائی ہمارے پاس اس پوسٹ کے لیے جن کے پاس 16 سالہ تعلیم ہے یا بی ایس 4 ایئر پروگرام ہے، اور اگر ان میں سے کوئی بھی ایک سبجیکٹ اس نے پڑھا ہوا ہے، ماسٹر ڈگری کی ہوئی ہے، ایم ایس بی ایس کیا ہوا ہے، تو وہ ایلیجیبل ہے. ٹھیک ہو گیا. تو یہ جناب آپ کو میں نے اس کے بارے میں بتا دیا. اس کی آپ کی اپوائنٹمنٹ آپ کے اپنے ڈسٹرکٹ میں ہوگی جہاں ایف پی آر کا دفتر ہوگا، اور اس کا کام بھی میں نے آپ کو بتا دیا، تنخواہ بھی بتا دیا. پروموشن تب ہوگی جب آپ پرماننٹ ہو جائیں. آپ کی پروموشن آپ کا ایکسٹینشن ہے، اور ایکسٹینشن آپ کی اگر آپ کی پرفارمنس اچھی ہے تو دینا وہ آپ کا مطلب بڑھائیں گے، ایکسٹینڈ کریں گے، ادروائز نہ نہیں کریں گے. آگے جاب جتنی بھی آئیں گی تو سیلری زیادہ دے کے کنٹریکٹ پہ رکھا جائے گا. کچھ جاب ہوں گی جن کو پرماننٹ کیا جائے گا، باقی سارے یہی ہوں گے. تو یہ ایک جناب امپورٹنٹ اپڈیٹ ہے. باقی یہ آئی بی اے کی ویب سائٹ ہے، یہاں پہ لکھا ہوا ہے جناب یہ آن لائن ایڈمیشن پالیسی ہے، ریٹن ٹیسٹ فار دی پوسٹ گریجویٹ ایویلیٹر. اس کے اوپر آپ کلک کریں گے، یہ ایڈمیشن ڈاٹ آئی بی اے ڈاٹ ای بی، اس پر کلک کریں گے یہ اوپن ہو جائے گا. آپ دیکھیں یہ رجسٹریشن فارم ہے، اور اس کا رجسٹریشن فارم کے اوپر آپ نے کلک کرنا ہے. اس کے اوپر کلک کرنے کے بعد آپ نے جو ہے یہاں پہ جناب جو ہے کیا کہتے ہیں کہ یہاں پہ آپ اپنا آئی ڈی کارڈ ڈالیں گے. لائک دیٹ جی میں سمجھتا ہوں کہ یہ آئی ڈی کارڈ ہم نے ڈال دیا. ای میل آئی ڈی جو ہے آپ کا یہ میں دونوں ڈال دیتا ہوں، سبمٹ کر دیتا ہوں. وہ کہتا ہے کہ you confirm your detail, please verify this information is correct. Yes, correct. اچھا جی، یہ میں آپ کو طریقہ کار بتا رہا ہوں. میں آئی ڈی کارڈ ایسے فرضی آپ ڈال دیے تاکہ آپ کو جو ہے اس کا اپلائی کرنے کا طریقہ کار ہے. اب وہ کہتا ہے جی او ٹی پی آپ کو آیا ہے آپ کے ای میل ایڈریس کے اوپر، اس کو جو ہے آپ جو ہے یہاں پہ آپ کریں. تو میں یہاں پہ اپنا ای میل آئی ڈی اوپن کرتا ہوں. ای میل آئی ڈی اوپن کرنے کے بعد میں دیکھتا ہوں کہ یہ دیکھیں آئی بی کی طرف سے او ٹی پی آ چکا ہے. بالکل جی آ چکا ہے. اب یہ میں تو آپ کو اپنے اس کے لیے کہہ رہا ہوں، میں نے تو اپلائی نہیں کرنا. یہ نہ کہ آپ تجربے کے طور پہ کریں اور وہ پھر ای میل ایک بار آ جائے اس کے بعد آپ ہو بھی نہ سکے. ٹھیک ہے. تو 6460 یہ جناب 647607 اس کو میں سبمٹ کر دوں. اچھا جی، اب یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں اس نے بتا دیا ہے کہ ٹیسٹ سینٹر آپ کا یہ ہوگا، یہ سارا کچھ ہوگا. اس کے بعد وہ آپ کو یہ ساری انفارمیشن بتاتا جا رہا ہے. اب وہ یہاں پہ کیا کہہ رہا ہے، پرسنل انفارمیشن اپلوڈ یور فائل فوٹو، اپنی پروفائل فوٹو سی وی آپ بنا لیں گے. آپ فرنٹ سی این ایس سی کا فرنٹ یہ کون سا ہے، فرنٹ سائڈ ہے. اپلوڈ ڈومیسائل کریں گے، ڈومیسائل کی پکچر. ٹھیک ہے. ٹیسٹ سینٹر آپ جو مرضی چوز کریں گے جو آپ کا نزدیک ہوگا. ڈومیسائل آپ کا جو بھی ہوگا آپ نے وہی بتانا ہے، پنجاب کا جو بھی ہے. اس کے بعد فل نیم یہ سارا فل کریں گے، یا نا فل کرنے کے بعد جو ہے یہ آپ مطلب کرمنل ریکارڈ ہے نہیں ہے، نو یس کریں گے جو بھی آپ کے پاس ہے. اچھا، اکیڈمک انفارمیشن کے اندر جو ہے فار ایگزامپل آپ نے یہاں پہ کلک کرنا ہے تو آپ کی جو آخری کوالیفیکیشن ہے، لائک دیٹ میں آپ کہتے ہیں جی میں نے بزنس میں کیا ہوا ہے یا جو بھی کیا ہوا ہے، تو آپ اس کے اوپر کلک کر دیں گے. ٹھیک ہے. کلک کرنے کے بعد یہاں دیکھیں میٹرک ہے، انٹرمیڈیٹ ہے، انڈر گریجویٹ ہے یا پوسٹ گریجویٹ جو بھی ہے آپ کے پاس وہ سارا کچھ ہے. اس کے بعد یہ پروفیشنل انفارمیشن مین اگر آپ کو تجربہ ہے یا نہیں ہے تو یس، نہیں ہے یا نو. آپ کے پاس کوئی کمپیوٹر کا سرٹیفکیٹ کوئی اور اچیومنٹ ہے تو یس نو کریں گے. اس کے بعد آپ نے جناب یہاں پہ ایگری پہ کلک کرنا ہے اور سبمٹ اپلیکیشن. بہت ہی آسان طریقہ ہے جناب، کوئی مشکل نہیں ہے. آپ اپنے لیپ ٹاپ کے اندر سب سے پہلے اپنی پکچر ہے جس کا جناب آپ 2 MB تک اس کی مطلب وہ لگا سکتے ہیں، 2 MB سائز ہو کم زیادہ زیادہ. اور اسی طرح سی وی کا 2 MB، اسی طرح آپ کا سی این ایس اے کا 2 MB اور آپ کا ڈومیسائل. یہ 4 چیزیں پہلے رکھیں، ان کو اپلوڈ کرتے جائیں گے اور اس کے بعد جناب آپ جو ہے ساری انفارمیشن پٹ کریں گے اور آپ اوکے ہو جائے گا. لائک دیٹ میں آپ کو نا ایک بات بتاتا ہوں کہ میں یہاں پہ کلک کرتا ہوں جی، میں پروفائل پکچر اپنے لگاتا ہوں. تو یہاں پہ جناب میں جب جاتا ہوں تو ہمارے سامنے جو ہے بہت سی معلومات ڈاکومنٹ اچھا جی اس میں کہیں بھی نہیں آ رہی. چلے میرے پاس موجود نہیں ہے، تھوڑی سی اگر ہوتی تو میں جناب لگا دیتا، میں آپ کو یہ سمجھا دیتا کہ جناب یہ کس طرح کرنا ہے. تو بہرحال یہ طریقہ کار ہے، آپ نے لگا ساری چیزیں لگا کے سبمٹ کر دیں گے جی ساری اس کی. اب اس کا ایک بڑی امپورٹنٹ بات یہ کہ اس کا ٹیسٹ کیسے ہوگا. اس کا ٹیسٹ جناب ہوگا سبجیکٹ بیس، یعنی ایف پی آر کے اباؤٹ آئے گا، پاک اسٹڈی کے اباؤٹ آئے گا، اگزامیات کے اباؤٹ آئے گا، میتھ کے اباؤٹ آئے گا، انگلش آئے گی. یعنی جو بندے پی پی ایس سی کی تیاری کر رہے ہیں نا پراپر،
وہ بندے سب سے زیادہ آگے آئیں گے. ٹھیک ہے, اور اس میں ایف پی آر کا پورشن بھی آئے گا. ٹھیک ہے, تو لہٰذا تمام اسٹوڈنٹ ایسے جو اس کی تیاری کرنا چاہ رہے ہیں یا اس کا وہ کرنا چاہ رہے ہیں, ان کی ہم تیاری کے اوپر عید کے بعد جو ہے کریں گے ارینجمنٹ, اور اس کا سلیبس بھی تھوڑا ڈیفائن ہو جائے گا تو ہم انشاءاللہ تعالیٰ کریں گے. تو انشاءاللہ جناب یہ لنک دیا ہوا ہے اپلائی کرنے کا نیچے, وہ اس ویڈیو کے نیچے آپ اس کے اوپر کلک کر کے اپلائی کر سکتے ہیں. تھینک یو ویری مچ, بہت شکریہ. باقی سیٹیں جناب یہ 280 ہیں, پنجاب کے اندر جو ہے 140 ہیں, اور ٹوٹل 280 ہیں. یہ اچھی پوسٹیں ہیں, اگر پرماننٹ ہوتی تو کیا ہی بات تھی. ٹھیک, تھینک یو ویری مچ, بہت شکریہ, اللہ حافظ.